بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم ایک ایسے مسئلے کی طرف نشاندہی کروانا چاہتے ہیں کہ جو بٹھا جو پنجاب میں یا ہمارے سب علاقوں میں جو مین ایک اینٹ بنانے کا ذریعہ ہے، ایک ترقی میں ایک اہم رول ہے جس کا، اس کے دو پہلو ہیں، ایک لیبر کے حوالے سے اور ایک جو بٹھا مالکان کی اپنی رائے ہے. لیبر کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ یہاں جو غریب لوگ ہیں جن کو ہم پنجابی میں سچے بھی کہتے ہیں، اور یہ سچے ایک بٹھے سے دوسرے بٹھے سے موسٹلی یہ وہ طبقہ ہے جو انتہائی غریب لوگ ہوتے ہیں، اور ان کے اوپر ایڈوانس بھی پیسے بھی یہ لیتے ہیں. تقریباً 750 روپے آج کا ریٹ ہے 1000 اینٹ بنانے کا، جو نارمل دیہاتوں میں یا چھوٹے شہروں میں اور راولپنڈی اور لاہور میں 1000 روپیہ ریٹ ہے. لیکن ان کا جو ایڈوانس ہے، جس کو ہم یہ ایڈوانس کہتے ہیں، جس کو قرض بھی کہتے ہیں، جو ایک بٹے سے ایک سچا یا 2.5 لاکھ 3 لاکھ روپیہ 10-10 لاکھ تک بھی لوگوں پہ اور پیسے ہیں، اس کا پھر یقیناً یہ کورٹس میں بھی کیس جاتے ہیں، لیکن اس کا کہیں اندراج نہیں ہوتا. لیبر ڈپارٹمنٹ کے پاس بھی نہیں ہے، اور نہ ٹیکس ریٹرن میں بٹھا مالکان کی کوئی ہوتا ہے، جس سے یہ دونوں طبقوں کے ساتھ میں سمجھتا ہوں زیادتی ہوتی ہے. دوسرا، یہ جو بٹھے کے مزدور ہیں، جب یہ 3-4 مہینے ریسٹ کرتے ہیں، ان کا کوئی کام نہیں ہوتا، جب بٹھے بند ہوتے ہیں ان میں بھی یہ خرچہ تو پھر انہوں نے بٹھے والوں سے لینا ہوتا ہے، لیکن ان کے اوپر پھر اور قرض چڑھ جاتا ہے. اور رہ گئی بات آج کل اینٹ کا ریٹ، ہم کہتے ہیں جی بڑے چیک اینڈ بیلنس ہم کر رہے ہیں، لیکن اب یہ بیل کے نام پہ جو ریٹ کولے والوں نے بڑھایا ہے، پہلے 85,000 تھا 10 ٹن کا، اب 1,10,000 ٹن کر دیا، اور جس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، جس سے اینٹ کی قیمت 10,000 سے شروع ہو کے اب نیچے تو آ گئی ہے، لیکن 10,000 روپیہ پر 1,000 اینٹ. میں سمجھتا ہوں یہ وہ ایشوز ہیں جو یقیناً لیبر ڈپارٹمنٹ اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے حل کرنے کے ایشو ہیں. اس میں ان مزدوروں کے حالت اظہار پہ لیبر ڈپارٹمنٹ کا حق بنتا ہے کہ ان کو رجسٹرڈ کرے، ان کے رہائشی سہولتیں چیک کی جائیں، ان کی پیمنٹس اگر بینک کے ذریعے ہو جائیں تو وہ بہتر ہیں، یا یہ جو ایک ہم خرید و فروخت کرتے ہیں ایک سچوں کی ایک مزدوروں کی، پھر اس میں ایسے معاملات اس دور میں بھی اگر خرید و فروخت ہوگی اور اس کا کوئی اندراج نہیں ہوگا تو یہ استحصال ہے. لیکن استحصال میں سمجھتا ہوں یہ سسٹم میں استحصال ہے، اس کو دور کرنے کے لیے لیبر ڈپارٹمنٹ اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا ضرور اس کے اوپر سوچنا چاہیے.